قاص ناري كان عن عائشة كان رسول الله صلى الله عليه وآله يضع رأسه في حجي وأنا حائض ويقرأ القرآن. رسول پاک مجهز تھی رسول پاک صلی اللہ مجهز ہوتی تھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا سر میرے گود یہ حدیث بہت زیادہ ہے اپنے گود میرے گود میں رکھتے تھے اور قرآن پڑھتے تھے. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم الامين اما بعد معزز ناظرین و سامعین حسن اللہ یاری حضرت سیدہ طیبہ باطہرہ نیرہ منورہ راقیہ ساجدہ عفیفہ حافظہ حفیظہ محدثہ حضرت جناب سیدہ عائشہ صدیقہ بنت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہما وعلیہ السلام ان کے متعلق دیدہ دلیری کرتے ہوئے مختلف روایات دکھاتا کہ یہ دیکھو یہ گستاخی ہے یہ دیکھو یہ گستاخی ہے یہ دیکھو یہ مول مومنین نے بیان کر دیا یہ کر دیا یہ کر دیا یہ کر دیا گستاخ ہو گئی. اب ایک نئی دلیل لے کر آیا کہ ام المومنین کہتی ہیں کہ میں ایام مہواری میں ہوتی تھی ایام حیض میں تو میری جھولی میں نبی ایک کائنات جانے دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا سر انور رکھ کے قرآن پڑھا کرتے تھے. دیکھو کتنی بڑی گستاخی. اچھا یہ گستاخی ہے عورت کی ایسی عورت کے جو حائضہ ہو اس کی گود میں اگر اس کا خاوند سر رکھ کے قرآن پڑھے تو یہ بے ادبی ہے اور تمہارے نزدیک گستاخی ہے تو پھر ذرا دل تھام کے بیٹھو. اس طرح کی مزید گستاخیاں آئیں گی فروع کافی سے. ابھی دو تین کے آپ نے جواب ریکارڈ کروانے ہیں. اس سے بھی بڑی گستاخی دکھاتا ہوں. مجھے یہ بتائیے کہ خاوند اپنی زوجہ کی گود میں سر رکھے کیا اس کی گود ناپاک ہوتی ہے؟ جو اس نے لباس پہنا ہے اوپر وہ لباس اس کا ناپاک ہے؟ اس کی چادر ناپاک ہے؟ حائضہ عورت جو ماہواری کی عورت ہوتی ہے اس کا پورا بدن ناپاک ہوتا ہے؟ اگر تم کہو کہ نہیں تو پھر گستاخی کیسی, اور اگر تم کہو کہ ہاں تو اب یہی فتویٰ حضرت امام جعفر صادق پر بھی لگائیے. اور یہ لکھنے والا کون ہے؟ محمد بن یعقوب کلینی. جی محمد بن یعقوب کلینی کیا کہتا ہے؟ یہ جلد 3 ہے کتاب الحیض اور باب ہے باب غسل ثیاب الحیض یعنی حائضہ عورت کے کپڑوں کو دھونا. تو محمد بن یحیی عن احمد بن محمد عن ابن محبوب عن ہشام بن سالم عن ثورۃ بن قلیب وہ روایت کرتا ہے. وہ کہتا ہے قال سألت ابا عبد اللہ میں نے حضرت امام جعفر الصادق صادق آل محمد علیہ السلام سے پوچھا عن المرأة الحائض تغسل ثيابها التي لبستها في تمسها میں نے پوچھا کہ حائضہ عورت کے بارے میں کہ جو کپڑا اس نے پہنا ہے اور اسی حالت میں وہ ناپاک ہو گئی یعنی ماہواری اس کو آ گئی آیا وہ اس لباس کو دھوئے گی؟ قال تو حضرت امام جعفر الصادق نے فرمایا تغسل ما اصاب ثيابها من الدم وتضع ما سوى ذلك فرمایا صرف اتنا حصہ وہ دھوئے گی جہاں دم پہنچائے یعنی خون لگا ہوا ہے اس کے علاوہ وہ کسی حصے کو نہیں دھو گی چھوڑ دے گی پورا لباس اس کا پاک ہوگا سوائے اتنا جہاں خون لگا ہوا ہے. قلت تو میں نے کہا لہو انہیں یعنی حضرت امام جعفر صادق سے یہ ثورۃ بن قلیب کہتا ہے وقد علقت فیہا یعنی اسے پسینہ لگا ہوا ہے کپڑوں کو حائضہ عورت کا پسینہ بھی لگا ہوا ہے آیا پسینے سے اس کا کپڑا ناپاک نہیں ہوگا؟ قال تو حضرت امام جعفر صادق نے فرمایا ان العرق لیس من الحیض جو پسینہ ہوتا ہے یہ حیض نہیں ہوتا صرف اتنا حصہ ناپاک ہوگا جہاں خون لگا ہوا ہے باقی اس کا پورے بدن کا اگرچہ پسینہ بھی لگا ہو سارا لباس اس کا پاک ہے. مجھے بتائیے کہ ایام مہواری میں یہ فتویٰ کن کا ہے؟ حضرت امام جعفر صادق کا صادق آل محمد کا. اب پورا بدن پاک ہے پورے بدن پاک اور گود میں اوپر ان کا لباس یتہر ہے اوپر چادر ہے اور چادر پر سر انور تاجدار کائنات جانے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے جب ان کی گود ناپاک ہے ہی نہیں تو قرآن پاک جگہ پہ قرآن پڑھنا یہ بے ادبی ہے. بولیے بھائی ابھی دل تھام کے بیٹھو اگلا فتویٰ سنیے. اسحاق بن عمار کہتا ہے عن ابی عبداللہ حضرت امام جعفر صادق نے فرمایا قال آپ نے فرمایا الحائض تصلی فی صوبها ما لم یصبه دم فرمایا حائضہ عورت اپنے اسی کپڑے میں فی صوبها اپنے کپڑے میں نماز پڑھے گی ما لم یصبه دم جس کو دم نہیں پہنچا یعنی ایام مہواری میں جب تھی اس حالت میں اسے یہاں خون پہنچا تھا صرف اتنا حصہ دھو لے اور جس حصے کو خون نہیں پہنچا اگرچہ ایام مہواری میں اس نے پہنا تھا بالکل وہ کپڑا پاک صاف تھا تو اس میں وہ نماز پڑھ سکتی ہے. حائضہ عورت کے پہنا ہوا کپڑا جو ہے وہ ناپاک نہیں ہوتا اس کے پسینے کی وجہ سے اس کا پسینہ بھی پاک ہے بدن بھی پاک ہے. اگلی بات بھی سن لیں. تم کہتے ہو نہیں یہ گستاخی ہے قرآن نہیں پڑھنا چاہیے تھا یہ بیان جو ہے حضرت ام المومنین نے جو کیا ہے یہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف انہوں نے جھوٹ باندھا ہے ایسے ہو ہی نہیں سکتا. یہ تو صرف گود میں بیٹھ کے نبی پاک علیہ السلام نے قرآن پڑھا ام المومنین نے نہیں پڑھا لیکن آپ کے تو فتوی اس سے بھی بلند ہے. وہ کیا کہ حائضہ عورت خود قرآن پڑھ سکتی ہے؟ حائضہ عورت خود قرآن پڑھ سکتی ہے
نفاسہ عورت خود قرآن پڑھ سکتی ہے، جنبی جو جنابت میں ہے، حسن اللہ یاری جنبی ہو گیا، جنبی ہونے کی حالت میں بے غسل قرآن پڑھ سکتا ہے، الحمدللہ رب العالمین پڑھ سکتا ہے، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ قرآن پڑھ سکتا ہے، بل تمہارے نزدیک تو لیٹرین میں بھی قرآن پڑھا جا سکتا ہے، جی جی ابھی دل تھام کے وہ فتوے سنیے گا. اب یہ باب الحائض والنفساء تقرآن القرآن، یہ ایک باب باندھا کہ حائضہ عورت اور نفاسا عورت جو ہے نفاسا عورت یہ قرآن پڑھ سکتے ہیں، یہ پورا باب باندھا ہے کلانی نے، روایت لے کر آیا معاویہ بن عمار ان نبی عبداللہ معاویہ بن عمار، تم کہتے ہو معاویہ کہتے بھونکنے والا کتا، تو یہ جو ہے حضرت امام جعفر صادق کا جو صحابی ہے اس کا نام بھی معاویہ ہے، نہیں اس پر بھی فتوی لگائیے لگائیے یہ بھونکنے والا کتا ہے. قال الحائض تقرأ القرآن وتحمد اللہ، حضرت امام جعفر صادق فرماتے ہیں حائضہ عورت قرآن پڑھ سکتی ہے اور اللہ کی تحمید کر سکتی ہے، چلیں پورا قرآن حائضہ عورت جب پڑھ سکتی ہے اس کی گود میں، جبکہ کپڑا بھی پاک ہو، گود بھی پاک ہو، چادر بھی پاک ہو، صرف اس کا خاوند قرآن پڑھے تو گستاخی کا فتویٰ. بات یہ ہے کہ تمہارے دل کوٹ کوٹ کے بھرے ہوئے، جس طرح یہودیوں کے دل میں کوٹ کوٹ کے وہ بچھڑے کی محبت بھری ہوئی تھی، اس طرح تمہارے دل کے اندر کفر رچا بسا ہوا ہے، بچھڑے کی محبت شرک، امہات المومنین اور صحابہ اکرام کا بغض کفر تمہارے دل میں رچا بسا ہے، بس اس کو بھی صحابی بنا کے اس پر بھی فتویٰ لگا دو، اس پر بھی فتویٰ لگا دو، اس لیے یہ کر دیا، کبھی مروان کو صحابی بنا کے فتویٰ لگا دیتے ہو، کبھی اس پہ کبھی، تاکہ ڈیمیج ہو سکے یہ دین، لیکن اس دین کی حفاظت کا ذمہ اللہ رب العالمین نے لیا ہے، تمہارے کہنے سے یہ دین ضائع نہیں ہوگا. نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ دن، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. جب حائضہ عورت خود قرآن پڑھ سکتی ہے، اس کی جھولی میں اگر خاوند قرآن پڑھے تو وہ گستاخی ہو جائے گی. روایت نمبر 4204 فروع کافی صفحہ ہے 656 زید الشہام یہ روایت کرتا ہے نبی عبداللہ، حضرت امام جعفر اسادی سے قال انہوں نے کہا تقرأ الحائض القرآن، حائضہ عورت قرآن پڑھ سکتی ہے، والنفساء اور نفساء عورت یعنی نفاس والی عورت بھی بچہ جننے کے بعد جب تک وہ خون کی حالت میں قرآن پڑھ سکتی ہے، والجنوب ایضا اور جنبی مرد بھی یعنی اللہ یاری بھی حالت جنابت میں میاں بیوی فارغ ہونے کے بعد وہ قرآن پڑھ سکتے ہیں، کوئی بات نہیں، یہ ہے تمہارے نزدیک قرآن کی قدر کہ جنبی ہو گیا اور جنبی صحبت کرنے کے بعد جناب فاتح جناب والا قرآن پڑھنا شروع کر دیا، نہ کوئی غسل نہ کوئی وضو نہ کوئی کچھ. جی یہ فتنے ہیں تمہارے، اور لگاتے کن پہ حضرت ام المومنین، یہ کر دیا وہ کر دیا، کیا کیا حضرت ام المومنین سے صرف اتنا بیان کیا کہ میں حائضہ حالت میں ہوتی تھی، میری گود میں نبی پاک جانے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر انور رکھ کے قرآن پڑھا کرتے تھے. پڑھا کس نے؟ نبی پاک علیہ السلام نے. گود کیا ہے؟ پاک. کپڑا کیا ہے؟ پاک. پسینہ کیا ہے؟ پاک. ایک اور حوالہ، لیٹرین کے اندر آیت الکرسی پڑھنا، الحمدللہ رب العالمین پڑھنا، اذان ہو رہی ہے تو اذان کا جواب دینا، یہ تمہیں گستاخیاں نظر نہیں آتی، اور حضرت ام المومنین یہ فرما دے کہ میری گود میں نبی پاک علیہ السلام نے قرآن پڑھا تو یہ گستاخی ہو گئی؟ ادھر امام ہے نا، امام ہے، امام پہ فتویٰ نہیں لگتا، اور ادھر کیا ہے؟ ادھر وہ ہماری کچھ نہیں لگتی، باقی کچھ نہیں لگتی، کیونکہ وہ ام المومنین ہے اور تم مومن ہو ہی نہیں، مومنوں کی وہ ماں ہیں. النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امهاتهم، سند ہے قرآن مجید فرقان حمید کی آیت کی، قطعی ثبوت قطعی دلالہ. اب یہ کتاب ہے من لا یدرہ الفقیہ ابو جعفر الصدوق محمد بن بابویا القمی، جلد ہے اس کی ایک اور صفحہ ہے 8، روایت نمبر 57. وسال عمر بن یزید، عمر بن یزید نے پوچھا ابا عبداللہ حضرت امام جعفر صادق سے، عن التسبیح فی المخرج، لیٹرین کے اندر تسبیح پڑھنا، سبحان اللہ پڑھنا، الحمدللہ پڑھنا، اللہ کی حمد و ثنا کرنا لیٹرین کے اندر، واش روم کے اندر، یہ کیسا ہے؟ ہم نہیں یہ کہتے کہ یہ آئمہ کا فتویٰ ہے، آشم وکلّہ، ہرگز نہیں، وہ ہمارے سر کے تاج ہیں، وہ ہمارے دل کے بادشاہ ہیں، راج کرتے ہیں، ہمارا اٹھنا بیٹھنا اوڑھنا بچھونا اہل بیت کی محبت میں، آل محمد کی محبت میں، اولاد علی کی محبت میں. لی خمسۃ اطفی بہا حر وبا الحاطمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ، لیکن یہ تم نے، یہ تمہاری گستاخیاں ہیں کہ اپنی طرف سے فتوی بنا کے، قول بنا کے آئمہ کی طرف منسوخ کر دیتے ہو. یہ پوچھیں گے حضرت امام جعفر صادق قیامت کے دن تجھ سے اور اس قمی سے. پوچھا گیا، روایت ہے، ان التسبیح فی المخرج وقراءت القرآن، قرآن پڑھنا لیٹرین کے اندر اور تسبیح کرنا الحمدللہ سبحان اللہ اللہ اکبر وغیرہ. فقال لم یرخص فی القنیف،
فرمایا لیٹرین کے اندر اس کی چیز کی کوئی رخصت نہیں ہے، اجازت نہیں ہے، اکثر من آیت الکرسی، یعنی آیت الکرسی سے زیادہ پڑھنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن آیت الکرسی پڑھ سکتے ہو، یحمد اللہ، اللہ کی حمد کر سکتے ہو، الحمدللہ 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 کر کیا رہے ہو، پیشاب کر رہے ہو، کر کیا رہے ہو، پخانہ کر رہے ہو، اور زبان پہ الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، اور وہ آیت الحمدللہ رب العالمین یہ پڑھ سکتے ہو. اور آگے کیا ہے، ومن سمع الاذان، اور جس نے اذان سنی کہاں، لیٹرین کے اندر، فلیقل کما یقول المؤذن، تو جس طرح مؤذن کہہ رہا وہ کہتا رہے، مؤذن اشہد ان امیر المؤمنین علی ولی اللہ کہہ رہا ہے تو یہ بھی علی ولی اللہ کہے، کب، واش روم میں، لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، اور گستاخ بنانے چلے حضرت ام المؤمنین کو، تم لیٹرین کے اندر ایسا ہی کرتے ہو، ولا ينتهي من الدعاء، اور دعا سے بھی منع نہیں کیا جائے گا، ہاتھ اٹھائیں دعا کریں، اے اللہ میرے لیے یہ کام کر دے، میرے لیے وہ کر دے، رب اغفر لی ولی والدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، ربنا اغفر لی ولی والدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، کیا کر رہے ہو، پیشاب کر رہے ہو، تحمید و تمجید، نہ تحمید سے نہ تمجید سے روکا جائے گا، من اجل اللہ رب العالمین کے جلال کی وجہ سے، اللہ علی الخلا، اگرچہ وہ بندہ جو ہے وہ خلا میں ہو، فَإِنَّا ذِكْرَ اللَّهِ تَعَالَى حَسَنٌ عَلَىٰ كُلِّ حَالٍ، اللہ تعالیٰ کا ذکر اچھا ہے ہر حال میں، جس حال میں چاہے کرے، ننگا کرے، پہنا ہوا کرے، پلیت کرے، اچھا کرے، جو مرضی کرے، حائضہ عورت ہے وہ کرتی رہے، واش روم میں بیٹھے وہ کرتے رہے، جنبی کرتے رہے، ہر حال میں، ہر حال میں. فتویٰ کن کو لگانے چلے، حضرت ام المومنین کو، صرف وہ تو بیان کر رہی، میں تو نہیں پڑھ رہی، کپڑے بھی ان کے پاک، لباس ان کا پاک، چادر پاک، گودی پاک، اور گود میں تاجدار کائنات علیہ الصلوۃ والسلام بھاوے آرام، اور قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں. اللہ رب العالمین تمہارے شر سے پوری امت مسلمہ کو محفوظ فرمائے.